बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 3 मौज़ूआत हैं। एक तो स्विट्ज़रलैंड में क्या हुआ, शहबाज ने क्या गुल खिलाया, ट्रंप ने 2 मरतबा धमकी दी, ईरान को जंग की धमकी दी, पज़ेश्कियान ने क्या एतराफ़ किया और उस पर ईरान में हंगामा सा क्यों बरपा है। पाकिस्तानी सियासत में महमूद मौलवी और उनके हामी फिर सरगर्म हो गए हैं इमरान खान के साथ इस्टेब्लिशमेंट के मामला तय कराने के लिए। इसके पीछे क्या गेम है। और वफाकी वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब नज़र आ रहा है, ऐसा लग रहा है कि वो अपनी वैम्पायर भतीजी को बचाने के लिए अभी तक सरगर्म नहीं हुए और इस मामले से ख़ुद को लाताल्लुक़ रख रहे हैं। ये अच्छी बात है, लेकिन इसके साथ कुछ और बातें भी ज़ाहिर है ज़रूरी सामने आएंगी। तो आगाज़ करते हैं स्विट्ज़रलैंड से, जहां बोर्गनस्टोक नामी शहर में 4 फ़रीक़ी मुज़ाकरात हो रहे हैं, अमेरिका, ईरान, पाकिस्तान और कतर। और ये ख़बर भी सामने आई है कि अमेरिका और कतर ने पाकिस्तान से दरख्वास्त की है कि वो इस मुज़ाकराती अमल की सरबराही करे, यानी मॉनिटर करे या इसका मैनेजर बन जाए। कोई एक ऐसी बात जो ज़ाहिर है पाकिस्तान के लिए एजाज़ है। और यहाँ पाकिस्तान में जो फील्ड मार्शल के नुक्ता चीन हैं PTI वाले, ख़ास तौर पर उनको ख़ासा रंज पहुँचा होगा, सदमा भी हुआ होगा। जो 3-4 दिन तक ये मुहिम चलाते रहे। मुईद पीरज़ादा ने अमेरिका से ये मुहिम शुरू की और उसके बाद फिर जिस तरह कसबे मामूल पाकिस्तान में इनके जितने लोग हैं उन्होंने इसका ढोल पीटना शुरू कर दिया कि इन मुज़ाकरात में, अमन के इस अमल में पाकिस्तान का तो कोई हिस्सा ही नहीं है, ये तो सारा कुछ कतर ने करवाया। इस हद तक झूठ गढ़ा गया कि जिस मुआहदे पर दस्तखत हुए हैं, कागज़ पर दस्तखत हुए हैं, उस कागज़ में दस्तखत के खाने ही 2 थे। एक अमेरिका का खाना था, एक ईरान का खाना था, और पाकिस्तान के लिए दस्तखत करने की कोई जगह ही नहीं थी। ये सारा झूठ था जो इन्होंने 4-5 दिन तक फैलाया। और फिर ये भी कहा कि स्विट्ज़रलैंड में पाकिस्तान से कह दिया गया है कि आप तकलीफ़ ना करें, आपकी ज़रूरत नहीं। लेकिन वहाँ ये हो रहा है कि पाकिस्तान को मुज़ाकराती अमल की सरबराही करने के लिए कहा जा रहा है। बहरहाल इस वफ़द में पाकिस्तान की तरफ से फील्ड मार्शल हाफ़िज़ आसिम मुनीर साहब शरीक हैं, उनके साथ मोहसिन नकवी हैं वज़ीर दाखिला, और इन दोनों हज़रात के साथ शहबाज शरीफ साहब भी हैं, जिन्होंने वहाँ जाते ही एक गुल खिलाया और जाते ही सदर ट्रंप की मुदब्बराना क़यादत को ख़राज अक़ीदत और ख़राज तहसीन बयक वक्त दोनों पेश करना शुरू कर दिए कि ये उनकी मुदब्बराना क़यादत का नतीजा है कि ये अमन समझौता हो गया। अभी अमन समझौता हुआ नहीं है, अभी इसमें बहुत मरहले आने हैं, अप्स भी आएंगे, डाउन्स भी आएंगे, हालात ख़राब भी हो सकते हैं, हालात ठीक भी हो सकते हैं। और ट्रंप का जो मूड है वो भी हमें कुछ नज़र आ गया है। अभी तो ये अमल शुरू हुआ है और पज़ेश्कियान, ईरानी सदर पज़ेश्कियान ने थोड़ी सी परेशानी भी ज़ाहिर की है कि अमेरिका अपने कहे हुए से मुकर रहा है, या अपनी बात से यू टर्न ले रहा है। मुज़ाकराती अमल का ये पहला दिन मुकम्मल हो गया, आइंदा ये सिलसिला चलता रहेगा और कुछ नहीं कहा जा सकता कि कब मामला गर्म हो जाए, कब ठंडा हो जाए। बहरहाल पहले रोज़ का मामला तो हो गया मुकम्मल। और इस मौके पर सदर ट्रंप ने 2 बातें की हैं जो कि तशवीशनाक है। इन 2 अलग अलग बातों में उन्होंने ईरान को अलग अलग धमकियां दी जंग की। एक धमकी तो उन्होंने ये दी कि लबनान में ईरान अपनी प्रॉक्सी की मदद करने से बाज आ जाए, वरना हम ईरान पर हमला कर देंगे। यानी इसके अंदर इसराइल तो खुद ब खुद शामिल हो गया, क्योंकि लबनान के मसले में फ़रीक बना हुआ है इसराइल और एक फ़रीक है हिज़्बुल्लाह। अब तक तो ये नज़र आता था कि ट्रंप ने लबनान के मसले पर इसराइल की मुखालिफत की है, उसकी हिमायत करने से गुरेज किया है। लेकिन इस ताज़ा बयान से तो वो इसराइल के मौक़िफ़ का मुकम्मल हामी नज़र आता है, बल्कि उससे बढ़कर कि ये नहीं कहा कि फिर इसराइल हमला कर सकता है, बल्कि ये कहा कि अगर हिज़्बुल्लाह इसी तरह हमले करती रही, जो भी एक्टिविटीज़ वो कर रही है वो करती रही, तो हम ईरान पर हमला कर देंगे, यानी अमेरिका ईरान पर हमला कर देगा। अगर वो ट्रंप ये कहते कि हिज़्बुल्लाह की सरगर्मियाँ जारी रही तो इसराइल फिर हमला कर सकता है, तो इसका मतलब कुछ और होता। लेकिन उन्होंने तो इस मसले में इसराइल का
ہراول دستہ ہونے کا اعلان کر دیا۔ یہ بات تشویشناک ہے۔ اور دوسری بات انہوں نے کی صدر پزشکیان کے جواب میں، صدر پزشکیان نے کہا تھا اپنے بیان میں، ایران یورینیم کی افزودگی کے حق سے دستبردار نہیں ہوگا۔ اچھا، یہ بیان تو بالکل بے ضرر ہے، اور جو 14 نکاتی مفاہمتی دستاویز ہوئی ہے اس کے مطابق ہے، جس میں یہ تسلیم کیا گیا ہے کہ ایران کو یورینیم کی افزودگی کا حق حاصل ہوگا۔ اختلاف شرح پر تھا، اور صدر پزشکیان نے یہ بالکل نہیں کہا کہ ہم مطلوبہ یا مقررہ شرح سے زیادہ افزودگی کریں گے، لیکن ٹرمپ برہم ہو گئے اور کہا کہ یورینیم کا مسئلہ حل نہ ہوا، اس پر اتفاق نہ ہوا تو ہم نہ صرف ایران پر حملہ کر دیں گے بلکہ ایران پر قبضہ کر لیں گے اور آبنائے ہرمز پر بھی قبضہ کر لیں گے۔ یہ دھمکیاں انہوں نے ایک ساتھ اس بیان میں دی، اور یہ ظاہر تشویشناک عمل ہے۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ امریکہ ایران پر حملہ کر کے اس پر قبضہ کر لے گا۔ قبضہ کرنے کی بات تو بڑی دور کی ہے، لیکن اس نے اپنا ایگریشن والا موڈ دکھایا ہے۔ اور ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ ظاہر غیر ملکی پریس سے، امریکی پریس سے، وہاں سے جو خبریں آتی ہیں ان سے یہ پتہ چلتا ہے کہ امریکی فوج کے اندر، یعنی ان کے سینئر افسران کے اندر صدر ٹرمپ کے بارے میں منفی فضا پائی جاتی ہے، کیونکہ وہ یہ کہتے ہیں کہ امریکہ نے جو جنگ شروع کی تھی ایران کے خلاف، اس کو منطقی انجام پر پہنچانا چاہیے تھا۔ بیچ میں یہ مفاہمت کا عمل کر کے ایران کو پھر سے سنبھلنے کا موقع دے دیا گیا ہے۔ وہ اس بات پر ناراضی، ان کا موقف ہے کہ ایران پھر سے سنبھل جائے گا، اگرچہ حالات اس بات کی گواہی نہیں دیتے کہ ایران سنبھل سکتا ہے۔ ایران نہیں سنبھل سکتا جب تک کہ امن معاہدہ مکمل نہیں ہو جاتا، اس پر پابندیاں مرحلہ وار ختم نہیں ہو جاتی، اس کی آئل پروڈکشن کی جو سیل ہے وہ پرانی رفتار پر واپس نہیں آ جاتی، اور جب تک اس کے چلیے اثاثوں کو چھوڑیے، لیکن یہ 3-4 معاملات تو نہایت ضروری ہے۔ اگر یہ نہیں ہوتے تو ایران کے سنبھلنے کا کوئی موقع نہیں ہے، کوئی گنجائش نہیں ہے۔ لیکن امریکی فوج میں ناراضگی پائی جاتی ہے، اور ان کی طرف سے یہ دباؤ موجود ہے کہ صدر ٹرمپ امن عمل کو چھوڑے اور ایران پر حملہ کرے اور معاملے کو مکمل نتائج تک پہنچائیں۔ اچھا، اس دوران صدر پزشکیان نے ایک بیان دیا، اس پر ایران کے اندر ان کے خلاف بڑی مہم چل رہی ہے، بلکہ ایک کوئی نوحہ خان ہے وہاں مشہور، ایران کا سرکاری پاسداران انقلاب سے اس کا تعلق ہے، اس نے دھمکی دی ہے کہ اگر ہماری مرضی کے خلاف کچھ ہوا تو جیسے ہی صدر پزشکیان ایران واپس آئیں گے میں انہیں قتل کر دوں گا۔ اب میں وہ ایک آدمی نہیں ہے، وہ پاسداران انقلاب کا خاص آدمی ہے۔ تو اس نے وضاحت نہیں کی کہ پزشکیان نے کون سا ایسا غیر ایرانی مفادات کے خلاف ایسا کون سا قدم اٹھایا ہے جس پر وہ اسے قتل کر دے گا۔ لیکن دراصل پزشکیان کے بیانات سے، ایک تو ایرانی جو رہبر کونسل ہے، پاسداران انقلاب ہے، ان کی جو انتہا پسند عناصر ہیں وہ بہت ناراض ہیں، اور بنیادی مسئلہ وہی ہے یورینیم کی افزودگی کا۔ وہ کسی صورت یہ لوگ نہیں چاہتے کہ ایران کا جو یورینیم افزودہ ہو چکا ہے وہ تلف کیا جائے، یا امریکہ یا چین یا پاکستان کے حوالے کیا جائے۔ وہ کہتے ہیں اس کو محفوظ رکھا جائے گا۔ اچھا، پزشکیان نے تازہ بیان دیا، اس پر بھی بہت لے دے، اور یہ پزشکیان نے اپنے بیان میں یہ کہا، یہ پرسوں کا بیان ہے، اس نے کہا کہ ہم نے صدر ٹرمپ، اب الفاظ غور سے سنیے اور اس کے معنی آپ کو سمجھ میں آ جائیں گے۔ اس نے کہا کہ صدر پزشکیان نے کہا کہ ہم نے صدر ٹرمپ کی درخواست پر ایٹمی طاقت نہ بننے کی دستاویز پر دستخط کیے۔ اچھا، ایران کا جو مولوی حضرات کا جو سٹینڈنگ موقف ہے وہ یہ ہے کہ ایران تو ایٹم بم بنانا ہی نہیں چاہتا۔ ہمارے تو فلانے پتہ نہیں کون سے خامنائی صاحب نے فتویٰ دے رکھا ہے کہ ایٹم بم بنانا حرام ہے، ہم تو ایٹم بم بنانا ہی نہیں چاہتے، اور ہم پر یہ جھوٹا الزام لگا کر ہمارے خلاف یہ کارروائیاں کی جا رہی ہیں۔ صدر پزشکیان کے بیان کا مطلب پھر کیا ہوا؟ پزشکیان کے بیان کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہم صدر ٹرمپ کی درخواست قبول نہ کرتے تو ایٹم بم بنا لیتے یا بنانے کی کوششیں جاری رکھتے، لیکن ہم نے ٹرمپ کی درخواست پر ایٹمی طاقت نہ بننے کا فیصلہ کیا ہے، یعنی کہ ہم ایٹمی طاقت بننا چاہتے تھے۔ یعنی اس بیان سے جو مطلب نکلتا ہے وہ یہ ہے کہ ہم ایٹم بم بنانا چاہتے تھے، ہم ایٹم بم بنانے کی طرف جا رہے تھے، لیکن ٹرمپ کی درخواست پر ہم نے اپنا
फैसला मुलतवी कर दिया, ये चीज़ जो है ये ईरान की मौलवी पार्टी के मौक़िफ़ के बिल्कुल बरक्स है। अगर से मौलवी पार्टी के मौक़िफ़ को दुनिया में कहीं भी कोई भी तस्लीम नहीं करता, इसलिए कि यूरेनियम को 60% शरह तक अफज़ूदा कौन करता है पुरअमन मकासद के लिए। पुरअमन मकासद के लिए तो 3.5-5 की जो रेशो है वो बहुत काफ़ी होती है। और जितने भी दुनिया के ममालिक इस वक्त हैं जो एटमी तवानाई इस्तेमाल कर रहे हैं, उससे बिजली बना रहे हैं या उससे मेडिकल रिसर्च में काम ले रहे हैं, तो उनकी यूरेनियम की जो अफज़ूदगी है वो 3.5% से ज़्यादा नहीं है। तो 3.5% और 60% में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। यानी 3.5%, 10%, 5%, 7%, 15%, 20% भी नहीं, पूरे 60%। 60% का मतलब एक ही है और कोई दूसरा मतलब नहीं है कि इसको एटम बम बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। चुनाचे इस मौक़िफ़ को तो दुनिया में कोई मानता नहीं, लेकिन पज़ेश्कियान के इस बयान के बाद अब ये मौलवी पार्टी बहुत नाराज़ है। अब पता नहीं पज़ेश्कियान वहाँ वापस जाएंगे तो उनके ख़िलाफ़ मुज़ाहरे होंगे या कि इनको बर्दाश्त किया जाएगा। ये चीज़ें थी ईरान की सूरत हाल के हवाले से। अच्छा, अब पाकिस्तान में हम आ जाते हैं, जहाँ कुछ अर्सा पहले भी ये महमूद मौलवी साहब सरगर्म हुए थे। इनके साथ वो शाह महमूद कुरैशी की भी इनको हमायत हासिल थी। इनके साथ वो फक्कड़बाज़ों का शहनशाह, झूठ बोलने वालों का बादशाह मुशाहिद हुसैन, जिसने ये कहा था कि आज से 2 साल पहले कहा था कि तुर्की ने इमरान खान को पाकिस्तान से ले जाने का फ़ैसला किया है। बात डन हो चुकी है, बात मुकम्मल हो गई है। किसी दिन भी तुर्की का जहाज़ आएगा और इमरान खान को उठाकर ले जाएगा। और फिर वो तीसरा मोहम्मद अली दुरानी, CIA का बरतरफ नायब कासद 1980 की दहाई में अमेरिका जब अफ़गानिस्तान की जंग चल रही थी, तो CIA ने जो कुछ चौथे ग्रेड के जो मुलाज़म अहलकार भर्ती किए थे, तो ये लोग अब फिर सरगर्म हो गए हैं। महमूद मौलवी भी सामने आए और कहा है कि अगर PTI हमारी बात मान ले, इमरान खान हमारी बात मान ले, तो 3 महीने के अंदर हम मामला सेटल कर देंगे। ये 2 साल पहले भी इन्होंने मामला सेटल करने का दावा किया था, फिर उसके बाद भी खबरें आई, अब एक मरतबा फिर ये मुतहर्रक हो गए हैं। तासुर कुछ लेने वाले ये लेते हैं कि इसका मतलब ये है कि महमूद मौलवी को इस्टेब्लिशमेंट ने ये ड्यूटी दी है कि भाई जाकर कुछ करो। तो भाई 2 साल पहले किसने ड्यूटी दी थी? तब भी इस्टेब्लिशमेंट ने ड्यूटी दी थी। ये खुद सामने आते हैं और इनका मकसद ये है कि मुल्क में कौमी हुकूमत के लिए कोई इत्तफाक राय हो जाए और फ़ौज पर दबाव डाला जाए कि कौमी हुकूमत बनाई जाए। और जब कौमी हुकूमत बनाई जाएगी तो ज़ाहिर है उसमें सियासी पार्टियों के अलावा टेक्नोक्रेट लोग भी शामिल होंगे। तो मौसूफ भी टेक्नोक्रेट है, मुशाहिद हुसैन भी टेक्नोक्रेट है, महमूद मौलवी भी टेक्नोक्रेट है, मोहम्मद अली दुरानी भी टेक्नोक्रेट है। तो ये सारे टेक्नोक्रेट जो हैं इनको नौकरी मिल जाएगी। इससे ज़्यादा इस गेम का और कोई बैकग्राउंड नहीं है। इमरान खान वही रहेगा। मैंने महमूद मौलवी के हवाले से इन लोगों के थंबनेल देखे तो PTI का सोशल मीडिया ज़ाहिर छाया हुआ है। पूरे पाकिस्तान की सोशल मीडिया के मैदान में PTI छाई हुई है। और अगरचे पहले के मुकाबले में इनकी ताकत कुछ, इनका शोर होगा कुछ कम हुआ है, लेकिन अब भी बहुत है। तो एक बड़ा मज़ेदार फ़िक्रा मेरी नज़र से गुज़रा कि ये जो लोग हैं, यानी ये लोग से मुराद ये है कि मुस्लिम लीग, पीपल्स पार्टी और फ़ौज, इन तीनों को पता ही नहीं है कि जहाँ पर इनकी सियासत ख़त्म होती है, यानी फ़ौज की, मुस्लिम लीग नून की, पीपल्स पार्टी की, वहाँ से इमरान खान की सियासत शुरू होती है। अब इस पर किसी प्रोग्राम करना पड़ेगा मुझे कि इमरान खान की सियासत है क्या। वो इमरान खान वो वाहिद सियासतदान है दुनिया का जिसे सियासत का 0 दर्जे का इल्म भी हासिल नहीं है, जो सियासत की अलफ बे भी नहीं जानता। अभी इमरान खान की सियासत कहाँ से शुरू होती है? जब इसकी हुकूमत ख़त्म की गई, अगर इसको सियासत आती तो ये अदम एतमाद की तहरीक को पास होने देता और फिर अपोजिशन में बैठकर नई हुकूमत का काफ़िया तंग करता। जिस तरह नवाज़ शरीफ बेनज़ीर का और बेनज़ीर मरहूमा नवाज़ शरीफ का काफ़िया तंग करती थी। ईवान में 60, 70, 80, 100, 150 रुकन किसी पार्टी का हो अपोजिशन का, और वो हुकूमत को टफ़ टाइम देना चाहे तो बहुत ज़्यादा टफ़ टाइम दे सकते थे। और फिर इमरान खान की सियासत ये है कि जब इनकी वफाक में हुकूमत ख़त्म की गई तो उनको पंजाब और पुख्तूनख्वा असम्बलियों और हुकूमतों की सूरत में एक सपोर्ट मुयस्सर थी और इमरान खान पर हाथ डालना बहुत मुश्किल हो जाता अगर ये दोनों हुकूमतें कायम रह जाती। तो इमरान खान की सियासत यहाँ से शुरू होती है कि उन्होंने
یہ دونوں حکومتیں خود ختم کر دی. پرویز الہی روتا رہ گیا کہ مارے جاؤ گے. نہیں جو میں سیاست کھیلتا ہوں تمہیں تو پتہ ہی نہیں سیاست ہوتی کیا ہے, میں تو مائنڈ گیم کا ماسٹر ہوں. اور نتیجہ یہ ہوا کہ 2 حکومتیں ختم ہوئی. پھر پی ٹی آئی کی وہ کٹس لگی اور پھر عمران خان کو گرفتار بھی کر لیا گیا. اور پھر عمران خان نے یہ سیاست چلی گئی, 9 مئی کر دیا. 9 مئی کا نتیجہ یہ نکلا کہ اب پی ٹی آئی پاکستان میں کوئی جلسہ نہیں کر سکتے. یہ پوری لمبی کہانی آپ کے سامنے ہے. تو مجھے ہنسی بہت آئی کہ ان لوگوں کی سیاست جہاں ختم ہوتی ہے, عمران خان کی سیاست وہاں سے شروع ہوتی ہے. اور یہ عمران خان کی سیاست کا شاخسانہ ہے کہ اب وہ جیل میں بیٹھ کر نہ تو حکومت مانگ رہا ہے, نہ حقیقی آزادی مانگ رہا ہے, نہ انقلاب مانگ رہا ہے, نہ امر بالمعروف کی حکومت مانگ رہا ہے, نہ ریاست مدینہ مانگ رہا ہے. وہ مانگ رہا ہے تو کیا مانگ رہا ہے؟ میری آنکھ بچاؤ. یہ اس کی سیاست کا نقطہ عروج ہے. اچھا, اب خواجہ آصف صاحب کا ایک قومی اسمبلی میں بیان آیا. انہوں نے تقریر کی, انہوں نے ویگو ڈالا کے خلاف بات کی. یعنی جو ارکانی اسمبلی میں ایک وی آئی پی کلچر, ایک عجیب و غریب قسم کا غنڈہ کلچر, انہوں نے تو صرف ارکانی اسمبلی کی بات کی جو اپنے ویگو ڈالے لے کر پارلیمنٹ پہنچ جاتے ہیں. لیکن یہ پورا کلچر سارے ملک میں پھیلا ہوا ہے اور جاننے والے جانتے ہیں کہ کسی ویگو ڈالے کا مالک کوئی شریف یا مہذب آدمی آج تک نہیں دیکھا گیا. جتنے بھی اس کلچر کے پروردہ ہیں وہ سارے غنڈے ہیں, بدماش ہیں, نو دولتیے ہیں. اور کوئی آدمی اگر کسی ویگو ڈالے میں بیٹھا آپ کو نظر آ جائے تو سمجھ لیجیے کہ یا یہ غنڈا ہے, یا بدماش ہے, یا نو دولتی ہے, یا بہت ہی تھرڈ کلاس سوسائٹی کے تھرڈ کلاس لیول کا کوئی گھٹیا آدمی ہے. تو خیر, انہوں نے اس متنازعہ بل پر کوئی بات نہیں کی اور اپنی بھتیجی کو, اپنی ویمپائر بھتیجی کو بچانے کی کوشش نہیں کی. اچھا, اب اس میں 2 باتیں ہیں. یہ جو بھتیجی صاحبہ ہے, ویمپائر میں اس کو اس لیے کہتا ہوں کہ یہ خون آشام بل ہے, یہ غاصبانہ قبضے کا بل ہے, یہ ایک غیر انسانی اور شیطانی بل ہے. اس کو کوئی خاتون پیش نہیں کر سکتی, کوئی مرد بھی اس کو پیش نہیں کر سکتا. اس کو پیش کرنے والے لازماً یا چڑیل ہیں, یا بھوت بھوتنے ہیں, یا خون آشام ہیں, ویمپائر ہیں, چھلاوے ہیں, بشاچ ہیں, کچھ بھی ان کو کہہ لے, انسان ان کو نہیں کہا جا سکتا. اچھا, یہ موصوفہ وزیر تو یقیناً خواجہ آصف ہی کی وجہ سے بنی ہوگی کیونکہ یہ ان کی بھتیجی ہے. ان کے علاوہ ان میں کوئی ٹیلنٹ نہیں ہے, ان کو ککھ نہیں آتا. یہ وہی خاتون ہیں جنہوں نے وہ جو فائر وائل لگائی تھی تو اربوں روپے پاکستان کا برباد کیا تھا. تو یہ اسی خاتون کا کارنامہ تھا. یعنی کہ صلاحیتوں کے اعتبار سے یہ خاتون جو ہے نہلی ہے, 0/0 ہے, 0 ہے, کچھ بھی نہیں ہے, نکمی بوجھ ہے اس معاشرے کا, اس وفاقی حکومت کے. ویسے تو سارے ہی وزیر بوجھ ہے, کون سا وزیر ہے کام کا. یہ بنی تو خواجہ آصف ہی کی وجہ سے. لیکن اب خواجہ آصف کو اس ویمپائر بھتیجے سے لا تعلقی کا اعلان کرنا ہوگا کیونکہ یہ ان کے فیوچر کو بھی لے بیٹھے گی. ویسے خواجہ آصف صاحب کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ مست اور ملنگ ہیں. 12 گھنٹے دن کے مست رہتے ہیں اور 12 گھنٹے ملنگ رہتے ہیں, اپنی ترنگ میں رہتے ہیں. کوئی ایسا خدا نہ خاصا کوئی اس طرح کا وہ کام نہیں کرتے جو عمران خان کا کام ہے. وہ جو ہوتے ہیں وہ ان کے ذکر کرنے کی ضرورت نہیں. ایسے آدمی وہ نہیں ہیں, بس اپنی ترنگ میں, اپنے موج میلے میں رہتے ہیں. پتہ ہوتا ان کو کچھ نہیں ہوتا کہ کیا ہو رہا ہے. کبھی کبھی بولتے ہیں اور پھر چھپر بھی پھاڑ دیتے ہیں اور قبر بھی پھاڑ دیتے ہیں. تو لیکن ان کے بارے میں یہ بات سبھی مانتے ہیں کہ وہ کرپٹ نہیں ہیں. یعنی مست بھی ہیں, ملنگ بھی ہیں, لیکن کرپٹ نہیں ہے اور پاکستانیت کے لحاظ سے بڑے وہ کٹر ہیں. اچھا, کرپٹ نہیں ہے یہ بات تو میں مانتا ہوں, لیکن پھر بھی میں یہ بات نہیں مانتا. میں اصولی بات کر رہا ہوں کہ ایسا وزیر جس کی کارکردگی کچھ نہ ہو, وہ کچھ بھی نہ کرتا ہو, اگر وہ مہینے کے 8, 10, 15, مجھے نہیں پتا کہ ان کی مراعات ملا کر ایک وزیر وفاقی حکومت کو کتنے پیسے میں پڑتا ہے. وہ وفاقی حکومت سے ماہانہ تنخواہ لیتا ہے وزارت کی, اور وزارت میں کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. جیسے کہ خواجہ صاحب کی وزارت دفاع ہے, ان کے لیے تو کچھ بھی نہیں ہے سوائے کہ دفتر آنا ہے اور دفتر چلے جانا ہے, یا نہ بھی آئیں تو کوئی بات نہیں. تو یہ بھی تو ایک قسم کی کرپشن ہے کہ آپ بیت المال سے وہ رقم لے رہے ہیں جس کی عوض آپ نے کچھ کیا ہی نہیں. وظیفہ لے رہے ہیں آپ, اور یہ وظیفہ سارے وزیر لے رہے ہیں. تو بہرحال سارے وزیروں سے مجھے یاد آیا کہ یہ جو میں نے کل کے پروگرام میں کہا تھا کہ پیپلز پارٹی کی پروز شاہ صاحبہ نے اور 1-2 دوسرے سینیٹروں نے بڑا اچھا نوٹس لیا اس شیطانی بل کا. تو مسلم لیگ کے ایک سینیٹر نے بھی یہ کام کیا, اور ان کا نام مجھے اس وقت یاد نہیں آیا. وہ تھے سینیٹر عفنان اللہ, جو مشاہد اللہ مرحوم کے صاحبزادے. اور مشاہد اللہ کو آپ جانتے ہیں کہ اتنے ایماندار
اور اتنے باصلاحیت، اتنے ذہین اور اتنے باذوق سیاستدان پاکستان میں ہوتے ہیں، لیکن بہت کم، 100 میں 2 یا 100 میں 1۔ تو بہت عظیم آدمی تھے، اور مجھے خوشی ہے کہ ان کے صاحبزادے نے اپنے والد کی روایات کا خیال رکھا ہے۔ یعنی یہ نہیں دیکھا کہ شہباز شریف صاحب نے یہ بل پیش کروایا ہے تو میں اس کا ہر صورت ساتھ دوں۔ انہوں نے اپنے ضمیر کی آواز پر اس بل کی مخالفت کی۔ تو عفنان اللہ صاحب کو سلام ہے۔ اچھا، یہ تو ہمارے موضوعات ختم ہو گئے۔ آخر میں آپ کو بھی ایک خبر دیتا چلوں کہ یوکرائن نے جو حملہ کیا ہے روس پر، بہت بڑے بڑے 3 حملے کیے ہیں، ان میں ایک چیز بڑی حیرت انگیز سامنے آئی ہے، وہ یہ ہے کہ یوکرائن کے ڈرون طیاروں نے اور میزائلوں نے سائبیریا کے اندر روس کی ایک ریفائنری اڑا کے رکھ دی ہے، اور یہ ریفائنری یوکرائن کے بارڈر سے 3000 کلومیٹر دور تھی، 3000 کلومیٹر دور۔ اور یہ کمال کی بات ہے کہ یوکرائن کے پاس، یوکرائن نے اس طرح کے ہتھیار بنا لیے، اور یوکرائن نے امریکہ سے اسلحہ نہیں لیا، یورپ سے، نیٹو سے اسلحہ نہیں لیا۔ یوکرائن جتنے بھی ہتھیار روس کے خلاف استعمال کر رہا ہے، ڈرون طیاروں سمیت، میزائلوں سمیت، وہ سارے یوکرائن ہی کے اندر ہی بنے ہیں۔ بہرحال یہ ایک میرے لیے تو بڑی حیرت انگیز بات تھی کہ 3000 کلومیٹر دور جا کر اس نے وار کیا۔ ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔